السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ادب زندگی یوٹیوب چینل۔ چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے اور ساتھ میں لگے گھنٹی کے بٹن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ کو نئی آنے والی ویڈیوز موصول ہوتی رہیں۔ بائک ڈوب گئی۔ This is inside our Khan Hospital. سارے رنگ سے
ओ भाई क्रेजी सीन है ये, क्रेजी सीन है ये। जब ज्यादा बारिश आता है तो ज्यादा पानी आता है।